آج کی تاریخ غازی عباس جو مخصوص ہے غازی عباس آئے عباس یہ ہے عباس یہ ہے کہ خیموں تک پانی پہنچ جائے. اللہ تعالیٰ نے مظلوم کربلا جملے اور مجلس کو تمام کر دیا. عزاداروں تمنا عباس یہ تھی کہ یہاں شہزادی سکینہ نے خیموں میں تمام بچوں کو جمع کر لیا تھا کہ گھبرانا نہیں میرے چچا پانی لے کر آئیں گے. سکینہ کو بھرا آرزو عباس یہ تھی کہ پانی خیموں تک پہنچ جائے. چند قدم چلے تھے کہ ظالموں سے دیکھا نہ گیا عباس کا ایک شانہ علم ہو گیا. عباس نے مشکینے کو دوسرے بازو میں لیا دوسرا بازو بھی طلب کر دیا گیا. عباس نے مشک سکینہ کو ظالم سے یہ بھی دیکھا نہ گیا ایک ایسا تیر چلایا. مولا آپ کے مرضی کو قبول کرے, مولا آپ کی عزاداری کو قبول کرے. مشک سکینہ چھن گیا سارا پانی سلامت رکھے. مولا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین ابن علی کے. عزادارو عباس کا قد اتنا خط کہہ جاتا پھر ظالم نے عباس کے سر پر برز کیسے لگائی. ایک ہاتھ میں تیر پھیوستا حضرت عباس نے چاہا کہ سر کو جھکاؤں اور دونوں پیروں Thank you.
بھائی پرسار